ہمارے حضرت مولانا ہزاروی صاحب ہوتے تھے نا, مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمت ہے, کیا لوگ تھے جی. میں نے آنکھوں سے دیکھا تھا خود کہ صبح کے ناشتے میں سوکھی روٹی چائے میں ڈبو ڈبو کے کھا رہے تھے. میں بڑا غصے میں آ کے حضرت بطی الرحمان درخواستی, حضرت خاصی کے سردادی کو میں نے کہا یہ کمال کی, ہمارے لیے ناشتے میں دس دس قسم کی چیزیں ہیں اور حضرت جو ہے سوکھی. انہوں نے کہا مکی صاحب آ, ایک تو جلدی ناراض ہو جاتے ہیں بلوچ آدمی ہیں, غصہ آ جاتا ہے آپ. بات یہ ہم نے ان کو پیش کیا, میں انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے صرف چائے کی پیالی دے دو. اب ہم کیا کہیں, میں پھر گیا تھا نا کہ حضرت کہنے کے بھائی سفر میں تھا تو ٹرین میں میں نے دو روٹیاں اور تھوڑی سی دال خرید لی. ایک روٹی تو دال سے میں نے ٹرین میں کھا لی اور ایک روٹی جو تھی وہ لپیٹ کے بیگ میں رکھ لی. آج صبح جب بیگ کھولا تو وہ روٹی نکل آئی, تو میں نے کہا قیامت میں اللہ پوچھے گا اگر میں اس کو پھینک دوں یا کسی کو دے دوں, اس لیے وہ میں اسی کو ڈبو ڈبو کے کھا رہا ہوں. بوڑھا آدمی ہوں, ایسے تو کھا نہیں سکتا. یہ لوگ تھے, اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. جو حق کہنا جانتے تھے اور ساری زندگی جرت کے ساتھ انہوں نے حق گزارا. ایک دفعہ بھٹو صاحب اللہ اس کو بھی بخشے, فوت ہو گیا بیچارہ, اللہ مغفرت کرے, ہر آدمی گناہ گار ہے, کون گناہ گار ہے. تو اس کو مولانا نے کہا میں نے سنا ہے کہ تم شراب پیتے ہو, اور انہوں نے کہا نہیں نہیں حضرت میں شراب تھوڑا پیتا ہوں, میں تو شیرنی کا دودھ پیتا ہوں. ارے نہیں آپ کتی کا بھی شراب پیتے ہیں, یہ منہ پہ کہنا آسان نہیں ہے, زبان سے جبر دیے. ایک دفعہ تقریر میں فرمایا کہ بھائی انہوں نے وعدہ کیا تھا روٹی کپڑا مکان, تو وہ بھٹو صاحب نے سارے وعدے پورے فرما دیے. روٹی کے بجائے گولی دے دی, کپڑے کے بجائے کفن مل گیا, مکان کے بجائے قبر مل گئی, اور کیا چاہتے ہو. ان کے تینوں وعدے پورے ہو گئے, ابھی اور وعدوں کا بھی انتظار کرو انشاءاللہ. باقی اب وہ حق کہنے والے بھی نہ رہے, حق سننے والے بھی نہ رہے.